अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो सियासी गर्मा गर्मी चल रही है उस पर हम बात करेंगे। और सियासी गर्मा गर्मी में हम जानते हैं कि कल की इतला कि जी परवेज़ खटक साहब इमरान खान साहब से नाराज़ हो गए, और नाराज़गी की वजह ये बताई गई कि जी गैस की फरामी नहीं है KPK को। और फिर उन्होंने वोट की भी बात की कि आप हमारे वोट से मुंतखब हुए हैं। फिर बाद में उनसे कहा गया कि जी आप तो नाराज़ होकर चले गए थे। तो उन्होंने कहा मैं नाराज़ होकर नहीं गया था, मैं तो बाहर जिस मकसद के लिए गया था वो हम उसको प्रमोट नहीं करते हैं, लिहाजा मैं उसका जिक्र नहीं करूंगा, लेकिन वो सब मीडिया में मौजूद है कि वजह क्या थी जो परवेज खटक साहब ने बयान की। दूसरी तरफ हुकूमत ने एक बोर्ड तश्कील दे दिया है, और ये बोर्ड जो है वो 12 डॉक्टर्स पर, सीनियर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल है। इस बोर्ड को तश्कील देने की वजह यह है कि एक रिपोर्ट सबमिट की जाए और बताया जाए कि नवाज शरीफ साहब की जो बीमारी थी जिसकी वजह से वो सन 2019 में पाकिस्तान से बरतानिया गए इलाज की गर्ज से, और तब उनके साथ शहबाज शरीफ साहब भी, उनके गारंटर भी गए, और उनकी गारंटी थी शहबाज शरीफ साहब की कि नवाज शरीफ साहब वतन वापस लौटेंगे, लेकिन वापस नहीं लौटे। तो ये बोर्ड तहकीक करेगा और बताएगा कि मेडिकली कहां पर है सूरत हाल, और नवाज शरीफ साहब क्या उनके लिए वापस आना मुमकिन नहीं है, क्योंकि अभी तक उनका इलाज PMLN की तरफ से बताया जाता है कि मुकम्मल नहीं हुआ है। और उसमें ताखीर की एक वजह यह भी बताई जाती है कि सन 2020 में चूंकि फिर कोविड आ गया था, और कोविड की वजह से फिर चीजें डिले होती रहीं, और उनकी जो बीमारी थी और जो उसकी नौयत थी वो बड़ी संगीन थी, जिसकी वजह से ताखीर हुई। और फिर इस सारी रिपोर्ट के बाद हुकूमत का ये सोचना है और हुकूमत का ये इरादा है कि जी शहबाज शरीफ साहब की गारंटी को लेकर उनको चैलेंज किया जाए और इस मामले को अदालत में लेकर जाया जाए, अदालत से रुजू किया जाए। शेख रशीद अहमद साहब का यह बयान आज का कि जिसमें उन्होंने कहा कि जी चारों शरीफ यानी कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज, मरीम नवाज, ये अब सियासत से माइनस है। उनका कहना है जी ये मेरा ये तारीखी जुमला है, आप नोट कर लीजिए। अब देखना है कि इनका ये तारीखी जुमला किस हद तक दुरुस्त साबित होता है, क्योंकि सन 2014 में शेख रशीद अहमद साहब जो मुख्तलिफ प्रेडिक्शंस के लिए बड़े मशहूर हैं, 2014 में ये भी कहते रहे हैं कि कुर्बानी से पहले कुर्बानी होगी। तो अब ये देखना है कि सियासत से माइनस ये जुमले के बाद क्या माइनस होते हैं या नहीं होते। फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि सन 2023 PMLN यानी कि नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब के ग्रुप का आखिरी इलेक्शन होगा। अब मुझे तो ये लगता है कि अगर हम बात करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो उनको नहीं लगता है कि उनका आखिरी इलेक्शन होगा। उनको लगता है कि जिस तरह सन 2008 में, सन 2013 में, सन 2018 में वो जीते, और 2008 से लेके सन 2018 तक अपनी हुकूमत कामयाबी से कायम करते रहे हैं सिंध में, और सिंध में हुक्मरानी कर रहे हैं। और 18वीं आईनी तरमीम के बाद उनके पास तो तमाम इख्तियारात हैं और ऑटोनॉमी है, जिसकी वजह से उनको कोई परेशानी नहीं है। और परेशानी नहीं है तो यही तो वजह है कि मुझे अभी रिसेंटली कराची जाने का इत्तेफाक हुआ, तो मैंने देखा कि शाहराह फैसल के अलावा बाकी तकरीबन शहर के अक्सरियत हिस्सों में सड़क टूट फूट का शिकार है। तो अगर फिक्र हो तो सड़कों पर काम किया जाए, लोगों को कोई ना कोई रिलीफ दिया जाए। और फिर मैंने हमारे कराची के, सिंध के सहाफ़ियों से भी बात की और उनसे भी पूछा कि फिर अगर इधर काम नहीं है तो फिर सिंध में किया होगा। तो बताया गया कि सिंध में भी कोई काम नहीं किया गया है। और आज के प्रोग्राम में हम जी कुछ मिनी बजट की भी बात करेंगे। महंगाई उरूज पर है, और ये मिनी बजट ने महंगाई का एक और बम फोड़ दिया है। अब अवाम का रद्दमल जो अब तक सामने आया वो तो यही है कि जी परेशानी है और हमने इस पर क्या रिएक्ट करना है। और परेशानी तो डेफिनेटली है, क्योंकि चीज़ों की कीमतें कहाँ से कहाँ पहुंच गई, फ्यूल महंगा होने जा रहा है, मजीद बिजली महंगी हो गई। तो फिर आखिर एक आम आदमी, गरीब आदमी, एक तनख्वाहदार करेगा क्या? आज के प्रोग्राम में जी इसी हवाले से हम बात करेंगे अपने मौजूद मेहमानों से। डिस्कशन का बाकायदा आगाज करने से पहले हमें लेना है मुख्तसर वक्फा। मुलाकात होगी वक्फे के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक जी। आज के प्रोग्राम में डिस्कशन का बाकायदा आगाज करते हैं। डिस्कशन के लिए हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें ज्वाइन किया है हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब ने। बसरा साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। PMLN से हमें ज्वाइन किया है राना एहसान अफजल साहब ने। राना एहसान अफजल साहब, आपकी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले राना एहसान अफजल साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। शेख रशीद अहमद साहब का जो तारीखी जुमला, उन्होंने कहा ये तारीखी जुमला है, उससे हम आगाज करते हैं। उनका कहना है कि जी आप ये मेरा तारीखी जुमला नोट कर लें कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज और मरीम नवाज साहिबा, उनकी सियासत खत्म, वो सियासत से माइनस है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज आ रही है? जी जी, आपकी आवाज आ रही है जी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
शेख साहब जो है उनके बहुत सारे तारीखी जुमले होते हैं, मेरे ख्याल से कोई एक आधा तुक्का लग जाए तो वो उसका क्रेडिट लेते हैं कि मेरी प्रिडिक्शन बड़ी ठीक होती है। तो ये बेमानी उनकी बातें हैं। और खास करके जब वो इंटीरियर मिनिस्ट्री का उन्होंने ओहदा संभाला हुआ है तो उनको इंटीरियर के मामलात पे फोकस करना चाहिए, लेकिन उनका फोकस हमेशा सियासी पहलू पे होता है। जब वो रेलवे के मिनिस्टर भी थे तो रेलवे की कम बात करते थे, और जब वो रेलवे छोड़ के गए तो आजम स्वाति साहब ने बताया कि कितनी बदहाल रेलवे के जो है वो मामलात हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूं कि ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक, आपको लगता है कि ये सिर्फ ख्वाहिशात पे मबनी जुमले हैं? जी बिल्कुल। ठीक, शौकत बसरा साहब तैयार हैं? फिर आप शुरू करें। अली बात ये है, देखिए बात ये है नहीं, मेरा सवाल तो सुन लीजिए ना। प्लीज। मेरा सवाल सुन लीजिए। मैंने इसलिए आपसे कहा कि तैयार हैं आप। कोई खैर दी तो कोई नहीं, मैंने इसलिए ये कहा है कि देखें, आपने वो एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दे दिया है और वो अब ये तफसील सारी इकट्ठी करेगा नवाज शरीफ साहब की बीमारी का कि क्या मामला था, और फिर वो रिपोर्ट आगे जमा करवाएगा। फिर आप जो गारंटर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनके हवाले से आप अदालत से रुजू करेंगे। ये 2019 से लेके सन 2022 आ गया है जनाब। आपने इतनी देर कर दी ये सब करने में। अगर यही सब करना था तो पहले कर देते। पहले कहाँ मसरूफ थे आप? ये 12 डॉक्टर नहीं मिल रहे थे? बिल्कुल आपकी बात से एग्री करता हूँ। वो कहते हैं बड़ी देर की मेहरबान आते आते, लेकिन अगर हम ये पहले कर देते तो ये भी सवालात उस वक्त भी उठते कि देखें जी वो इलाज करवाने गए हैं, जिंदगी मौत का मसला है, ये यहाँ पे सियासत कर रहे हैं। आप भी, आपका क्या ख्याल है कि ये जो कुछ प्रेशर टेक किया है प्राइम मिनिस्टर ने या हमारी पार्टी ने, क्या क्या बातें सुनी हैं, क्या क्या बातें हुई हैं कि पता नहीं डील कहाँ पे हुई है, किसने करवाई है? उसकी रीज़न ये है कि जब मियाँ, फिर मैं कहता हूँ अल्लाह ताला मियाँ साहब को 100 साल की सेहत वाली ज़िंदगी दे। वो हर किसी को सेहत की दुआ मांगनी चाहिए। लेकिन जब से वो मुल्क से बाहर गए, चूँकि आप ज़रा वो सीन अली अगर अपने सामने रखें, जब मियाँ साहब मुल्क से बाहर गए हैं, यहाँ पर आपकी आला तरीन अदालतें ये कह रही थी कि मियाँ साहब को कुछ हो गया तो उसका मुकदमा वज़ीर आज़म साहब पे और हुकूमत के लोगों पे दर्ज करवाया जाएगा। यहां तक हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस आ रही थी, सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस आ रही थी, और फिर वो भी यही रहा था कि अल्लाह ना करे मियां साहब। देखिए, आपकी तरफ से भी तो स्टैंड लेने की बात होती है ना कि देखिए अदालत का काम है सवाल पूछना। अदालत सवाल पूछेगी। जब आपसे सवाल पूछा गया कि जी क्या नवाज शरीफ साहब की मेडिकल रिपोर्ट्स की रोशनी में आप ये कह सकते हैं कि उन्हें कुछ नहीं होगा, तो आप सब घबरा गए थे। मैं आपको अर्ज करता हूं, आप कहते हैं घबराना नहीं, लेकिन आप घबरा गए। देखिए अली भाई, मैं आपको, और फिर शीरी मजारी साहिबा की आंसू भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने देखे। पहली बात तो मैं आपको अर्ज करूं कि सेहत के ऊपर ना कोई सियासत करनी चाहिए। तो आप क्यों कर रहे हैं? लाशों पे सियासत नहीं करनी चाहिए। ये हमारी हिस्ट्री है कि हम दूसरे को नीचा दिखाते हैं। उस वक्त भी अगर हमने सेहत पे सियासत करनी होती तो हम कहते कि मियाँ साहब को हमने बाहर नहीं जाने देना। इसको आप ये समझ लें कि रिपोर्ट्स आई, मैं कहता हूं कि रिपोर्ट्स को अलग रख दें एक दफा। सिर्फ आप वो सीन मुलाजा करें जब मियाँ साहब जेल से अस्पताल, अस्पताल से जेल, अस्पताल से अपना वो घर जा रहे थे जहां पे वो रहते हैं, अपने घर उधर, वहां पे क्या सीन थे। और अल्लाह ना करे को मिसहैप हो जाता तो मुझे बताइए क्या क्या बातें होती। लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ कम से कम मेरे लिए बहुत हैरान। चलिए, अगर आप कहते हैं जी इस पर सियासत हम नहीं करते और सियासत नहीं करनी चाहिए, ठीक हो गया, वेरी गुड जी, बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये जो मेडिकल बोर्ड है, जरूरी तो नहीं था कि इसका ऐलान करके, इसके झंडे गाड़ के, इसकी तशहीर करके मेडिकल बोर्ड तश्कील देना था। आप अपने आराम से, इत्मीनान से इसको खुफिया रखकर भी मेडिकल बोर्ड को तश्कील दिया जा सकता था। अपनी तहकीक तो पूरी कर लेते। आपके पास इंफॉर्मेशन क्या है? इस मेडिकल बोर्ड ने जो अब 2022 में कहना है, ये आपके पास मवाद, ये इंफॉर्मेशन पहले होनी चाहिए थी कि आपको पता होना चाहिए। आप हुकूमत है, मजाक तो नहीं है। पहली बात अली भाई मैं कर्ज करूं कि मियाँ साहब बाहर गए, आज मेरे ख्याल में उनको गए हुए 2 साल से ऊपर का टाइम हो गया। वहां पे किसी हॉस्पिटल में उनका एडमिट ना होना, बल्कि सिर्फ इसको भी छोड़ देते हैं, वो भरपूर तरीके से वहां बैठ के पॉलिटिक्स कर रहे हैं। और फिर जब लीडरान के ऊपर बात आई, लोकल, उन्होंने पता क्या कहा? उन्होंने कहा जी हमें तो चूंकि यहाँ पे इंसाफ की तवक्को नहीं थी, टॉप लीडर से लेकर नीचे तक, कि हमें यहाँ पे इंसाफ की तवक्को नहीं है, हम अदालतों में क्यों पेश हो मियाँ साहब, जब उनकी मर्जी होगी तब आएंगे वापस वो। अच्छा, अगर ये बयानिया इनका उस वक्त होता जब मियाँ साहब यहाँ पर कहा जा रहा था जिंदगी और मौत की कश्मकश में है, उस वक्त तो इनके लीडरान जिस तरह यहाँ पर स्यापा डाला हुआ था, और जिस तरह रो रहे थे, जिस तरह ये कहा जा रहा था कि मियाँ साहब को अभी कुछ हो जाना है, अभी कुछ हो जाना है, उसके फौरी बाद इनका ये स्टांस आना, कम से कम मैं ये समझता हूं कि ये
انہوں نے عوام کو اپنے خاص طور پہ اپنے ورکرز جو ہیں ایک چھوٹا یا سا اپنی پوائنٹ پارٹی ان کے ساتھ جی رانا اور صاحب ہمارے ایڈ کر ساتھ لیجئے، آخری پھر اس کے بات بعد میں شوکت بسرا صاحب کے بھائی اور دوست حسن مرتضی صاحب کی طرف بھی جاؤں گا، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا. جی رانا صاحب. دیکھیں یہ جو کابینہ ہے جو بڑے اہم فیصلے جس کا کام ہے کہ کرنا، وہ جو ہے ای سی پی کے فیصلوں کے بعد اور پھر سانحہ مری کے بعد اس کے لیے جو پرائرٹی تھی وہ یہ شہباز شریف صاحب کی جو گارنٹی تھی وہ تھی. تو یہ ایک حربہ ہے حکومت کا ڈائیورٹ کرنے کا اٹینشن اپنی نااہلیوں سے، اپنے نکمے پن سے، اور جو معیشتی تباہی جس کے اندر سے ایک عام آدمی گزر رہا ہے اس سے. تو یہ ہر تھوڑی دیر بعد ان کو بخار چڑھ جاتا ہے، یہ سلوگنیرنگ کرتے ہیں، یہ معاملہ ریز کرتے ہیں، اور پھر یہ خود ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں کیونکہ یہ لیگلی طور پہ کچھ کر نہیں پاتے. تو یہ ساری ڈائیورژن ہے اصل عام آدمی کے مسائل سے توجہ ہٹانے. تو آپ سمجھتے ہیں لیگلی یہ کچھ نہیں کر سکتے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ جو گارنٹی ہے جو انہوں نے شہباز شریف صاحب نے دی اس میں بڑا کیٹیگوریکلی سٹیٹڈ ہے کہ جب ان کو ان کے ڈاکٹرز الاؤ کریں گے، سرٹیفائی کریں گے کہ وہ واپس آ سکتے ہیں تو وہ آ جائیں گے. اور دوسرا دیکھیں یہ ان کی بڑی پرانی خواہش ہے کہ ہم کسی طریقے سے شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ اندر کر لیں. انہوں نے وہ خواہش پوری کی نیب کے ذریعے، کیونکہ نیب نیازی گٹھ جوڑ تھا، لیکن پھر کچھ ثابت نہیں کر سکے، پھر وہ باہر آ گئے، اور پھر اس کے بعد ایف آئی اے کو استعمال کر رہے ہیں. اب ایف آئی اے میں بھی جو ناکام ہو گئے، تو اب یہ ان کی جو تیسرا حربہ ہے اب یہ کہ جی ہم اس گارنٹی کو چیلنج کریں، اس کو ٹھیک ہے. یہ صرف ایک شوق پورا، آپ سمجھ رہے ہیں صرف ڈائیورژن کے یہ حربے ہیں، اور یہ سانحہ مری کے بعد یہ ڈائیورژن کے طور پہ یوز کی. حسن مرتضی صاحب، ٹھیک، حسن مرتضی صاحب آپ کے دوست، آپ کے بھائی شوکت بسرا صاحب نے جو بھی اپنی وجوہات بیان کی یہ میڈیکل بورڈ کی تشکیل کے حوالے سے، پھر کہا کہ ہم صحت پہ سیاست نہیں کرتے، پھر انہوں نے کہا وہ سین یاد کریں کہ جب نواز شریف صاحب بیمار ہوئے اور پھر جس طریقے سے کہا گیا کہ جی خدا نخواستہ انہیں کچھ ہو جائے گا اگر نہ بھیجا گیا. تو یہ حکومتی موقف اور یہ جو حکومتی فیصلہ ہے کہ بورڈ تشکیل دے کر تحقیق کی جائے اور پھر اس کے بعد عدالت سے رجوع کیا جائے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے؟ جی بہت شکریہ. جی دیکھیں، جیسے ابھی بسرا صاحب نے کہا کہ صحت پر سیاست نہیں کرنی چاہیے اور لاشوں پر بھی سیاست نہیں کرنی چاہیے، بالکل نہیں کرنی چاہیے جی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ہم نے تو کبھی بھی اس طرح نہیں کیا کہ میاں صاحب کی صحت کا معاملہ تھا، اس پہ مختلف آراء تھی لوگوں کی، سیاسی جماعتوں کی، لیکن ہم نے کہا کہ اگر وہ انہوں نے خدا نخواستہ یہ بات غلط بھی کہی ہے نا تو پھر بھی ہم اس کا حصہ نہیں ہے. تو ہم تو اس وقت بھی انہیں کہتے تھے کہ یہ مذہب کی بنیاد پر، صحت کی بنیاد پر یا کوئی لاشوں کی سیاست یہ نہیں ہونی چاہیے. سیاست بے شک ہر وقت ہونی چاہیے کیونکہ ہم سیاسی کارکن ہیں، سیاست سے ہم باز نہیں رہ سکتے، لیکن پوزیٹو سیاست ہونی چاہیے. سوری. اب اگر جس طرح بسرا صاحب کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب کے حوالے سے اور میاں شہباز شریف کی گارنٹی کے حوالے سے اور دوسری جانب سے بھی باتیں ہو رہی تھیں، تو ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ میاں صاحب جو ہے وہ ان کے صحت کے ایشوز ہیں، وہ جب تک ریزالو نہ ہو انہیں باہر رہنا چاہیے، انہیں اپنا علاج معالجہ کروانا چاہیے. جب وہ ٹھیک ہو جی متنازع بھی ہے اور اس پہ لوگوں کے تحفظات بھی ہیں، اس کی کوئی خاطر خواہ ایسی ویلیو بھی نہیں ہے. اگر میاں صاحب جو ہیں انہیں صحت کے ایشوز نہیں ہیں، انہوں نے باہر جانے کے لیے وہ سارا کچھ کیا، تو پھر گورنمنٹ اس میں انوالو ہے. حکومت نے بلکہ وزیر صحت کے بیانات اور پریس کانفرنسز اور پھر اس کے بعد وزیر اعظم صاحب کے جو تھے بیانات کہ فوری جانا چاہیے، میں نے کراس چیک کروائی ہیں یہ ساری رپورٹ، اس میں خانم کے ڈاکٹرز نے چیک کی ہیں، وہ واقعی بیمار ہے. تو میرا خیال ہے اس کے بعد یہ گنجائش نہیں رہ جاتی کہ وہ علاج نہیں کروا رہے یا وہ ویسے وہاں پہ لیکن آرام حسن کر مرتضی رہے. صاحب کیا آپ اس بات سے اتفاق نہیں کرتے کہ جی گورنمنٹ کو یقیناً لوگ سوال پوچھیں گے کہ جی اگر آپ نے جانے کی بالفرض اجازت دے دی تو اب ان کی میڈیکل کنڈیشن کیا ہے کہ جس کی وجہ سے ان کی آنے میں تاخیر ہے، تو میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے اور پوچھا جائے، معلوم کیا جائے کہ کیا اب بھی میڈیکلی وہ نہیں آ سکتے ہیں. تو کیا آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے کہ کم از کم یہ حکومت کر سکتی ہے اور حکومت کو کرنا بھی چاہیے؟ اور پھر جو گارنٹر ہیں وہ گارنٹی دے کے انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جا رہے ہیں تو واپس بھی آئیں گے، تو پھر گارنٹر سے بھی پوچھا جائے کہ آپ کی گارنٹی جو ہے وہ کہاں کی گارنٹی تھی؟ آپ نے کہا تھا واپس آئیں گے، وہ تو واپس ہی نہیں آ رہے.
دیکھیں جی، اگر گارنٹر یہاں موجود ہے، ساروں کے سامنے ہیں، پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں، انہوں نے جیل بھی کاٹی ہے، ان پہ سختیاں بھی کی گئی ہیں، گارنٹر یہاں موجود ہے اور حکومت نہیں پوچھتی، تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت کی مرضی شامل ہے اس میں پوچھنے پوچھانے والی ہے تو کوئی گنجائش ہی نہیں رہ جاتی۔ اور جہاں تک تعلق تھا، آپ نے کہا شوکت بسرا بھائی بھی ہے اور دوست بھی ہے، بے شک آپ نے درست کہا، اس کا گارنٹر میں ہوں، اس کے مستقبل کا تعین میری گارنٹی پہ ہی ہونا ہے، تو اس لیے آپ رشتے ہمارے جو ہیں وہ بڑے پکے اور مضبوط ہیں۔ شوکت واقعہ اپنا بھائی ہے جی۔ اچھا، یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ جو کر رہی ہے یہ اب کرنے کی کوئی جواز نہیں بنتا؟ نہیں، اب تو وہ توجہ ڈائیورٹ کر رہی ہے نا جی، اب تو اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، مری میں 60 بندے مر گئے اور وہ کہتے ہیں کہ لاشوں پہ سیاست نہ کرو۔ بھائی کون کر رہے ہیں سیاست؟ ہم تو یہ کہتے ہیں آپ مانو اپنی نالائکی اور نااہلی، بھرا پڑا ہے مری، وہاں پہ ہماری فوج بھی موجود ہے، وہاں پہ حکومت بھی موجود ہے، وہاں پہ وہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے، کہاں ہے وہ سارا کچھ ان کے پاس ہوتے ہوئے 48 گھنٹوں میں وہاں ریسکیو نہیں کر سکے۔ لوگوں نے لوگوں کی جانیں بچائی، ہوٹل والوں نے لوٹا، ان کو دھکا لگانے والوں نے لوٹا، چین والے نے لوٹا، وہ بیچارے سڑک پہ اسلام آباد سے 40 کلومیٹر دور، 35 کلومیٹر دور کھڑے ہو کے آہیں اور سسکیوں کے ساتھ مرتے رہے گاڑیوں میں بند۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ حکومت حسن کی مرزا صاحب نے جو نالائکی اور بسرا نااہلی صاحب تو ہے فرمایا نا۔ کہ اور رانا صاحب نے بھی یہ کہا کہ یہ صرف توجہ ہٹانے کے لیے، اور یہ سانحہ مری سے توجہ ہٹانے کے لیے حکومت نے، اور جس کا ایک لفظ بھی استعمال کیا جو کسی حد تک لگتا ہے کہ ٹھیک بھی ہے، کہ وقفے کے بعد یہ بخار ہوتا ہے علی ممتاز، گورنمنٹ پہلی کو۔ بات تو کوئی ٹیکنیکل ایشو کو ایسے میں دونوں بھائیوں کو نہیں سن پایا۔ میں نے اس کا مختصراً آپ کو بتا دیا میں کہ کیا۔ عرض کروں، پہلی بات تو سانحہ مری جو ہے بہت ہی افسوسناک ہے، میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے کہ لوگ اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنی فیملیز کے ساتھ پلیئر ٹائم گزارنے کے لیے، چل کرنے کے لیے، انجوائے کرنے کے لیے وہاں پہ گئے، اور اتنا بڑا حادثہ ہو جانا، اس میں بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ یہ صرف امبیرسمنٹ پاکستان میں نہیں، باری دنیا کے اندر ہوئی، اور دوسرا اینگل اس کو میں یہ دیکھتا ہوں کہ ایک اکنامیکل کرنچ پہلے آلریڈی پاکستان پہ آیا ہوا ہے، دنیا پہ بھی آیا ہوا ہے، تو ایک بہتر ایک ٹورزم کی صورتحال شکل جا رہی ہے۔ یہ سب جانتے ہوئے بھی آپ نے سب یہ ہونے دیا، یہ سب جانتے ہوئے بھی۔ میں دیکھو مجھے موقع دے دیں، جی ضرور۔ میں پھر کہتا ہوں کہ وہاں پر بہتر صورتحال ہو رہی تھی، ٹورزم امپروو ہو رہی تھی، لوگ آ رہے تھے، جا رہے تھے، وہاں پہ یہ واقعہ ہو جانا، ظاہر حکومت جو ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے جان و مال کا تحفظ ہونا، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کنٹرول کرنا۔ ہم نے کب کہا ہے کہ ہم اپنی ذمہ داری سے بھاگ رہے ہیں؟ بالکل اس کے اوپر انکوائری بھی مارک کی ہے وزیر اعظم صاحب نے، اور یہ کہنا کہ جی ہم اس کی ٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے سارا کچھ کر رہے ہیں، میرے خیال میں آپ چینلز اٹھا کر دیکھ لیں، پروگرام اٹھا کر دیکھ لیں۔ میں پھر کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ جنت میں جگہ دے، ان کے بچوں کو صبر دے، بہت بڑا واقعہ ہوا ہے۔ اب لیکن مجھے ایک بات بتائیے، یہ کتنا یعنی کہ کیا لاجک ہے یا کیا ڈیفینس ہے لوگوں کا کہ جی آپ ٹینشن ڈائیورٹ کر رہے ہیں؟ او بھائی، اگر تمام ٹاک شوز میں نکال کے دیکھتا ہوں تو یہی پیپلز پارٹی تھی، یہی باقی سب لوگ تھے، اینکرز تھے، تجزیہ کار تھے، وہ کہہ رہے تھے دیکھیں جی یہ ڈیل کر کے بھیجا ہے، یہ واپس نہیں لا رہے ہیں، یہ قانون کے منہ پہ تمانچہ ہے، یہ پاکستان کی انسلٹ ہو رہی ہے، غریب کے لیے اور قانون ہے۔ دیکھیں آپ چینلز کو اس کے لیے ذمہ دار یا قصوروار نہ ٹھہرائیں، کیونکہ آپ کی پارٹی خود یہ کہتی ہے جی ہم واپس لے کر آئیں گے، واپس لے کر آئیں گے۔ علی ممتاز، اگر اب ہم نے شروع کر دیا ہے اس کے اوپر بھی کریٹیسزم ہے، ہم نے کیا غلط کیا ہے؟ نہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کیوں کیا ہے، میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں یہ کام پہلے بھی ہو سکتا تھا، بالکل ہونا چاہیے تھا۔ آپ کہہ دیتے ہیں پھر کرتے نہیں ہیں، صرف آپ کا مطلب ہے کہ باتیں کر کے لوگوں کا پیٹ بھر رہے ہیں۔ علی ممتاز، میں پھر کہتا ہوں کہ انف ٹائم ملا ہے شریف فیملی کو، ان کے چاہنے والوں کو، ان کے ووٹرز کو، سپورٹرز کو، اینالیسس کرنے والے لوگوں کو، کہ اب تو کم از کم کوئی انگلی نہیں اٹھائے گا کہ اب یہ حکومت غلط کر رہی ہے۔ تو مجھے بتائیے حکومت کر کیا رہی ہے؟ اس وقت بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ جو گورنمنٹ جو ان کو کورٹ سے جرمانہ ہوا ہے وہ پے کر دیں، بانڈ دے دیں، کورٹ نے حکم کیا نہیں، شیورٹی بانڈ کافی ہے میاں شہباز شریف صاحب کا۔ مجھے بتائیے ہم نے جو کچھ کیا ہے ابھی وہ کورٹ آرڈرز کی روشنی میں کر رہے ہیں۔ اگر ہم کورٹ آرڈرز کی روشنی میں کر رہے ہیں، کوئی اس میں گورنمنٹ کی کوئی اپنی انا نہیں ہے، کوئی ہمارا اپنا فیصلہ نہیں ہے، ایک گورنمنٹ کا آرڈر ہے اس کو کمپلائی ود کروا رہے ہیں، تمام چیزیں۔ آپ نے کہا بورڈ کو تشکیل دیا، علی ممتاز بورڈ اس لیے تشکیل دیا کہ پاکستان کے مایہ ناز ڈاکٹرز کا اس وقت بھی بورڈ بنا، اس کے نتیجے میں باہر گئے۔ اب وہی رپورٹس جو میاں صاحب نے بھیجی ہیں یا ان کے اٹینڈنٹس بھیج رہے ہیں، ان کو کس نے انالیسس کرنا ہے؟ میں آپ تو نہیں کر سکتے، کوئی کورٹ تو نہیں کر سکتی، الٹیمیٹلی ڈاکٹرز نے ہی کرنا ہے۔ اب ڈاکٹرز اچھا، آپ یہ کیوں نہیں کرتے کہ آپ برطانوی حکومت سے یہ کہیں کہ ڈپورٹ کریں انہیں؟
آپ سیدھا سیدھا برطانوی حکومت سے کہتے ہیں ان کو ڈپورٹ کیا جائے. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، برطانیہ کے اپنے قوانین ہیں، پاکستان کے اپنے قوانین ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ گورنمنٹ نے کوشش نہیں کی؟ اس کے لیے اپنے پچھلے دنوں بڑی ہائپ کریٹ ہوئی تھی. ایک تو وہ اپنا لا تھا جو میاں صاحب نے اپیل دائر کی ہوئی ہے کہ جی وہ خارج ہونی ہے، اس کے بعد آنا ہے. گورنمنٹ نے اپنی طرف سے تمام میئرز آلریڈی پہلے بھی کیے ہیں. ہمارا جو سفارت خانہ ہے ان کے سفارت خانے کے ساتھ رابطے میں ہے، ہماری گورنمنٹ ان کی گورنمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہے. اب پھر الٹیمیٹلی ہم نے جو لا ہے وہ اپنی شکل لے رہا ہے، تو اس کے اوپر تو میرا خیال میں تمام لوگوں کو. اچھا اب میں پھر کہتا ہوں کہ پاکستان کا المیہ یہ ہے ولی ممتاز، ہم سے جو ہوا اس کے اوپر ہم نے کرٹیسزم فیس کر لیا. اگر یہاں پہ میں خود ایک وکیل بھی ہوں، یقین مانے بہاول نگر کی جیل میں چونکہ ہارون آباد فوڈ آباد کا رہنے والا ہوں، میں نے پریکٹس کے دوران بہت سارے لوگ ایسے دیکھے جب ان کا والد فوت ہو گیا، والدہ فوت ہو گئی، بیٹا فوت ہو گیا، بیٹی فوت ہو گئی، وہ اپنے پیارے کو جنازے کو کندھا نہیں دے سکے، حالانکہ قانون کے اندر موجود ہے کہ پیرول پہ رہائی ہوتی ہے. بہت ساری جیلوں میں لوگ پڑے ہوئے ہیں جو بیچارے بیمار ہیں. لیکن یہاں پہ پاکستان میں میں پھر کہتا ہوں کہ یہ بھی ہماری حکومت نے ایک نعرہ لگایا تھا جس کو شاید ہم پورا نہیں کر سکے. ہم نے کہا تھا کہ پاکستان ایک ہوگا سب کے لیے، امیر کے لیے بھی ہوگا، غریب کے لیے بھی ہوگا. اس کے لیے وزیر اعظم عمران خان دن رات کوشش کر رہے ہیں. ایسی ہرڈلز ہیں کہ ریفارمز جو کرنی ہے وہ اداروں نے کرنی ہے. ہر جگہ پہ جا کے تو آپ جی رانا صاحب دیکھیں، یہ تو بسرا صاحب نے بڑا سچ بولا کہ یہ وہ وعدہ ہے وہ نہیں پورا کر سکے. اس کے ساتھ گرین پاسپورٹ کو عزت دلانی تھی، وہ وعدہ بھی نہیں پورا کر سکے. 1 کروڑ نوکری دینی تھی، وہ منفی ہو گئی، وہ وعدہ بھی نہ پورا کر سکے. خودکشی کرنی تھی، وہ وعدہ بھی نہ پورا کر سکے. 50 لاکھ گھر بنانے تھے، وہ وعدہ بھی نہ پورا کر سکے. یہ تو سارے وعدے ان کے جھوٹے ہو گئے، اور اس کا نتیجہ اب یہ ہے کہ پرویز خٹک صاحب جو ہے وہ چیلنج کرتے ہیں وزیر اعظم کو، اور وزیر اعظم جو ہے وہ ناراض ہو جاتے ہیں. یہ ان کی لیڈرشپ ہے کہ یہ تنقید بھی نہیں برداشت کر سکتے. آج نور عالم صاحب کہہ رہے تھے ان کے ایم این اے کے پی کے سے کہ یہ جو آگے 3 جو روز بیٹھی ہوئی ہیں جو ان کے وزراء جو کابینہ ہے ان کو ای سی ایل میں ڈال دیں، پھر ملک ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ تو ان کے اندرونی حالات ہیں. اب ان کے پاس بچا کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں بچا. اب یہ ڈیسپریشن کے اندر آ کے یہ جو ہے نواز شریف شہباز شریف کو پکڑ لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے. اس سے کچھ نہیں ہوگا. آپ کا ہر بیانیہ فیل ہو گیا ہے، فلاپ ہو گیا ہے، زیرو ہو گیا ہے. آپ نے احتساب کرنا تھا، کرپشن ختم کرنی تھی، کرپشن بڑھ گئی ہے بھائی. اس ملک میں عام آدمی سے پوچھو، رشوت کا ریٹ دگنا تگنا ہو گیا ہے، 4 گنا ہو گیا ہے، اور یعنی کہ ہر لحاظ سے بدحالی ہے. تو ان کی کیا سنیں اور ان کی کیا سوچیں. دیکھیں یہ اب یہ جو ان کا احتساب اکاؤنٹیبلٹی کا بیانیہ میں سمجھتا ہوں عوام اس کو نہیں اب مانے گی. ٹھیک، عوام اس کو حسن مرزا صاحب آپ کی طرف آتے ہوئے اب ذرا کوئی تھوڑی سی بات منی بجٹ کی کر لیں. یہ منی بجٹ آیا کل، اپروو بھی ہو گیا، اور پھر اس کے ساتھ ہی بجلی بھی مہنگی ہو رہی ہے، پیٹرول بھی مزید مہنگا ہونے جا رہا ہے. تو یہ مہنگائی کا ایک نیا طوفان ہے اور مہنگائی بم ہے جو حکومت نے پھوڑا ہے. تو کیا کوئی گزارا وغیرہ ہو جائے گا عوام کا، یا اور عادی ہو گئے آپ اس طرح سے قیمتوں میں اضافے میں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ہر مرتبہ ایک نیا دکھ ہوگا اور عوام ایک وقت آئے گا کہ جب بالکل ہی کنٹرول سے ان کے باہر ہو جائے گا اور نکلیں گے، احتجاج کریں گے، آواز اٹھائیں گے؟ دیکھیں جی، جیسے بسرا صاحب نے بڑا دل کر کے اپنی دوسری ناکامیاں مان لی ہیں، انہیں یہ بھی مان لینی چاہیے. میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں جی کہ پاکستان کے اندر جو درمیانہ طبقہ تھا، مڈل کلاس تھی، وہ ختم ہو گئی ہے. ویسے یہ مانیں گے نہیں بسرا صاحب، وہ یہاں پر ابھی ہارون آباد کی مثال دینا شروع کر دیں گے کہ میرے پاس کسان آتے رہتے ہیں اور سب بڑے خوشحال ہیں، بہت راضی ہیں. سر میں خود ایک کاشتکار ہوں، بسرا صاحب بھی پیشے کے اعتبار سے وکیل ضرور ہیں لیکن ایک کاشتکار ہی ہیں. وہ یقین سے یہ بات، ہاں ہمیں فائدہ ہوتا اگر کاسٹ آف پروڈکشن نہ بڑھتی، اگر کھاد ہمیں 3,500-4 ہزار کی ڈی اے پی ملتی رہتی، وہ 9,000 پہ نہ جاتی تو ہمیں فائدہ تھا. اگر یوریا ہمیں 1,600-1,500 میں ملتی رہتی، 2,500 پہ نہ جاتی، ہمیں فائدہ تھا. اگر ریسرچ سینٹر جو ہے وہ پرائیویٹائز نہ کیے جاتے تو یقیناً کاشتکار کو فائدہ تھا. اگر بجلی مہنگی نہ کی جاتی تو یقیناً کاشتکار کو فائدہ تھا. اب آپ دیکھیں بجلی کے ساتھ وہ جو فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ ہے، ایف پی اے، جو وہ پچھلے سال کا ہمیں لگتا ہے. اب اگر جا رہا ہے اس وقت جنوری، تو پچھلے جنوری میں
وہ کہیں گے کہ آپ نے اتنی بجلی یوز کی تھی، اب اس کی پرائس یہ ہو گئی ہے، لہذا ہم آپ سے لیں گے۔ آپ اگر ایک سموسے والے کے پاس جاتے ہیں، سال پہلے آپ وہاں سے سموسا کھاتے ہیں، سال کے بعد وہ آپ کے پاس آ جائے جی اب یہ فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی وجہ سے سموسا مہنگا ہو گیا ہے تو مجھے بقایا پیسے دے دو۔ اتنی زیادتی کاشتکار کے ساتھ ہو رہی ہے، کسی دور میں یہ زیادتی نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے حسن مرزا صاحب، میں اس پہ بسرا صاحب آپ کو 2 منٹ دوں گا جی۔ اس سے پوچھے کہ آج ہمارا شوگر کین جا رہا ہے جس کی بڑی آئیڈیل پرائس ہے جی 220 روپے ہے غالباً، کہ 220 روپے اس کا ریٹ ہے، اور چینی کا ریٹ جو ہے وہ کتنا ہے؟ اب جب یہ 190 200 کا تھا تو چینی ہمیں 45 روپے میں ملتی تھی۔ میں حسن مرزا صاحب ایک وقفہ لے لوں، بسرا صاحب آپ کو وقفے کے بعد اطمینان سے موقع ملے گا جواب دینے کا۔ ٹھیک ہے حسن مرزا صاحب، میں ایک وقفہ لے لوں، میں وقفے کے بعد واپس لوٹ کر آؤں گا، تو جو آپ نے کہا اس پر ہم بسرا صاحب کی رائے لیں گے ایک وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ جی ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں۔ بسرا صاحب، ایک تو جو حسن مرزا صاحب فرما رہے تھے آپ اس پہ بھی جواب دے دیجئے کیونکہ آپ رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے، اور ساتھ میں یہ بھی کہ جو اب مہنگائی ہو رہی ہے اس سے عوام تو پریشان ہے ہی، پر آپ کی بھی کوئی صحت پہ فرق پڑ رہا ہے یا نہیں؟ دیکھیں علی ممتاز، پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی یہ بدقسمتی ہے کہ ایک زرعی ملک ہے لیکن کبھی بھی زراعت ترجیح نہیں رہی۔ ویسے آپ کے اس جملے سے مجھے نا فور سیکنڈ یہ لگنے لگا تھا کہ آپ نور عالم خان بننے لگے ہیں۔ میری عرض سن لیں، کبھی بھی زراعت جو توجہ نہیں دی گئی۔ ہمارا کسان زمیندار جو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، جس کی وجہ سے یہ جو جس اسٹوڈیو میں بیٹھا ہوں نا، اگر ہمارا کسان کاشتکار محنت نہ کرے تو یہ اسٹوڈیو کی بتیاں اور یہ مال روڈ کی بتیاں نہ جلیں۔ گزارش صرف اتنی ہے کہ پیپلز پارٹی نے، میں بات جو کہنا چاہتا ہوں، پیپلز پارٹی نے اچھے ریٹ دیے کسی زمانے میں فصلوں کے کسان کو، لیکن بدقسمتی سے جو مسلم لیگ نون کا مائنڈ سیٹ رہا ہے، انہوں نے ہمیشہ کسان کو انہوں نے نہ اچھے ریٹ دیے بلکہ ان کے خلاف طرح طرح کے انہوں نے ٹیکسز بھی لگائے۔ اور اب شاید پاکستان کی تاریخ میں، میں یہ گارنٹی کے ساتھ بات کرتا ہوں، میں بھی چھوٹا موٹا کسان ہوں، حسن مرزا صاحب سب بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان کی تاریخ میں جتنے اچھے ریٹس فصلوں کے پاکستان تحریک انصاف نے دیے ہیں، اس حکومت نے دیے ہیں، ماضی میں کبھی نہیں دیے۔ پروڈکشن کاسٹ آف پروڈکشن اوپر چلے گی نا، کاسٹ آف پروڈکشن کو بھی چھوڑ دیں۔ اس کے باوجود ایک ایشو ضرور ہے جو سچ ہے، جو حقیقت ہے، جو ابھی ہمارے کسانوں کو پیش آئے، وہ ہے کھاد کا۔ کھاد، حالانکہ اب پھر میں آپ کو بات بتاؤں، حکومت نے سبسڈی دی، جو سبسڈی ہمارے کسان تک پہنچنی چاہیے تھی، وہی مافیاز ہیں، وہی لوگ ہیں جو نیچے ان تک نہیں پہنچنے دے رہے۔ آج ہمارا کسان جو ہے کھاد کی وجہ سے ضرور پریشان ہے، لیکن حسن مرزا صاحب میں چیلنج کرتا ہوں اور دونوں بھائیوں کو چیلنج کرتا ہوں، جو کپاس کا ریٹ، جو گندم کا ریٹ، جو گنے کا ریٹ، گنے والے لوگوں کو تو بیچاروں کو ادائیگیاں نہیں ہوتی تھی۔ آپ یقین مانیں، ہمارے کاشتکار کسان ہمیں کہتے ہیں کہ ہمیں جو توجہ حکومت نے دی ہے، لیکن ایشو پھر وہی آ رہا ہے کہ ابھی جو کھاد کا ایشو آیا ہے اس کے اوپر ضرور پریشانی آئی ہے۔ ٹھیک ہے، اور ویسے جو تنخواہ دار طبقہ ہے جو یہ مہنگائی سے، بجلی، فیول، ان چیزوں سے پریشان ہے، اس کے بارے میں کیا سوچا ہے آپ؟ دیکھیں علی، کوئی اس میں دو رائے لنگر کھانے سے کھانا کھانے شروع کر قطعی دیں۔ دو رائے نہیں ہے، بہت بڑا ایشو ہے، اور سب سے بڑا ایشو ہماری حکومت کے لیے مہنگائی اور مہنگائی ہے۔ اس کے لیے ہمیں پتہ کہ سال ڈیڑھ سال ہم نے عوام کے پاس جانا ہے۔ ابھی دیکھیں پشاور کے اندر اٹ از ون آف دی ریزن، جو ہمارا ہوم گراؤنڈ تھا، وہاں پہ ہمیں لوگوں نے جتنے ووٹس دینے چاہیے تھے نہیں دیے۔ اچھا چلیں فرض کریں الیکشن آ گئے، فرض کریں الیکشن آ گئے اور یہی آپ کا معاملہ رہا، علی ممتاز، تو پھر کیا پھر نیا فارمولا وہاں پر کیا ہوگا؟ علی ممتاز، میں پہلے آپ کو عرض کروں، ہماری 10 سال انہوں نے حکومت کی، ہم نے صرف 5 سال کی، ہمیں مزید 5 سال دیں، ہم آپ کو ٹھیک کر کے دے دیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ 70 سال کا گند اگر آپ 3.5 سال میں صاف کروانا چاہتے ہیں تو نہیں ہو سکتا۔ کتنے سال چاہیے؟ 10 سال تو دے دو کم از کم۔ اچھا دوسری بات سن لیں، مجھے بات مکمل کرنے دیجیے گا۔ میں ایک آپ کو عرض کروں کہ ہم نے انہی چیزوں کی طرف توجہ دیتے ہوئے یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ کیا ہے؟ اگر آج یہ پنجاب کے اندر مل گیا ہے اور مل رہا ہے، اب میرے ضلع بھاول نگر بھی اس کے اندر آ گیا ہے اب ان قریب۔ اچھا ویسے یہ بات درست نہیں ہے کہ جو آپریشن 20-25 ہزار روپے میں سرکاری اسپتال میں ہو جاتا تھا، یار سن لینا، وہ پرائیویٹ میں جا کر لاکھ روپے میں 7-8 لاکھ روپے میں ہو رہا ہے، اور انشورنس کمپنیز اس سے پیسہ بنائیں گی۔ علی ممتاز، پھر میں اگلی بات کہوں، ہم نے احساس پروگرام ہے، ڈائریکٹ سبسیڈائز کر رہے ہیں
जो आटा चीनी घी दाल है बहुत कम है, ये बहुत कम है। जब मैं गली मोहल्ले में जाता हूं, जब लोग मुझे ये कहेंगे कि शौकत बसरा महंगाई कम हुई है, तो मैं आपके चैनल पे आके बोलूंगा वो नीचे जो इफेक्ट जाने चाहिए नहीं जा रहे हैं। लेकिन हमें पता है इस बात का कि हमारे पास वो कहते हैं ना वक्त काटते मुकाबला सख्त है। हमें भी अवाम के पास जाना है और अवाम का रियल इश्यू जो है वो महंगाई है। उसके लिए हमें 24 घंटे हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारी टीम इस बात पे लगी हुई है कि कहां कहां हम लोगों को फैसिलिटेट कर सकते हैं। इसीलिए साने मरी भी हो जाता है। नहीं देखिए साने देखिए मैं फिर कह रहा हूं, मैं अब राणा साहब की तरफ जाऊंगा, लेकिन जाते जाते जरा दिल पे हाथ रख के एक सवाल का जवाब देते हैं। दिल पे हाथ रख के, दिल पे हाथ रखें बस, ये रख दिया। आप जब जाते हैं हल्के में तो लोग आपको कहते हैं ना कि अगली बारी वोट नहीं देना। मैं फिर आपको कह रहा हूं कि हुकूमत के सुन ले हुकूमत के एडवांटेजेस भी होते हैं, डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। नहीं लोग आप कहते हैं सुन तो ले नहीं, ये लंबी बात नहीं, राणा साहब की तरफ बात जाना है। मुकम्मल कर लेने दें, बात मुकम्मल कर लेने दें। अभी मई में इलेक्शन आ रहा है ना, हाँ मई में इलेक्शन आ रहा है ना बल्दियाती, वो छोड़ दें, लंबी नहीं। अच्छा। लोग कहते हैं ना अगली बारी वोट नहीं देंगे हम। बिल्कुल क्लियर जरा जरा हाथ दिल पे हाथ रख के जल्दी राणा साहब की तरफ जाना है। हाँ। कुछ लोग कहते हैं नहीं देंगे, कुछ लोग कहते हैं अच्छा देंगे। चले जी राणा साहब। अब मैं फिर अर्ज करूं, मैं क्राइटेरिया क्या है। हाँ। हुकूमतें, मैं बताऊं अच्छा बुरा हुकूमतों साहब पे और भी पार्टियों बैठे पे हैं। टाइम आता रहता है, चैलेंजेस है हमारे चलें लिए। सर, राणा महंगाई साहब की तरफ challenge जाते हैं। है। वैसे जो कहते लेकिन हैं ना अगर नहीं मैं देने, कहूं कि पूरा उसके बारे में बसरा सुन साहब तो थोड़ी देर बाद आप हो सकता है ये भी कहें, आपकी हुकूमत के कुछ लोग ये भी कहें कि जी वो तो नून लीग वाले हैं, उन्होंने वैसे ही नहीं देने, उनको तो आप गिनती में ना लाए ना जी, वो तो नून लीग वाले हैं। जी राणा साहब। जाहिर है जो हमारे मुखालिफ हैं वो तो हमें नहीं देंगे। हम तो अपने आहिस्ता वोटर्स की बात कर रहे साहब जो हैं है, कि हमारे तमाम डॉक्टर वोटर्स भी बसरा अभी हमको साहब- कुछ नहीं जी, जी, है। राणा मैं खुद ही कह रहा हूं। आप मौका दे देंगे। जी राणा साहब। प्लीज राणा साहब। आप देखिए, अब आहिस्ता आहिस्ता जो है बसरा साहब सारी चीजें तो मान गए, खाद भी नहीं है, महंगाई भी है, मरी साने में भी मिसमैनेज हुआ, तो यही तो इनके बाकी जो लीडरान है वो भी यही कह रहे हैं। परवेज खटक साहब कह रहे हैं हमने आपको वजीर आजम बनाया, आप गैस नहीं दे पा रहे, आप बिजली नहीं दे पा रहे। नूर आलम साहब भी यही कह रहे हैं कि भाई ये जो सारी काबीना है इससे मुल्क नहीं चलाया जा रहा। इनके वो जो जवाद अहमद साहब है वो भी कह रहे हैं कि ये बदतमीजी का, इनको शाबाश मिलती है बदतमीजी करने पे, इनसे कुछ मैनेज नहीं हो रहा, कंसेंसस नहीं हो रहा। आहिस्ता आहिस्ता ये सारे पीटीआई के मेंबर वन पेज पे आ रहे हैं कि इनसे हुकूमत नहीं चल रही। बस अभी ये जिद पे हैं कि वो जो जिम्मेदार हैं वो इमरान खान साहब हैं, और वो जो उनके माफियाज आगे पीछे जो है उन्होंने बिठाए हुए हैं वो सारे जिम्मेदार हैं। देखें हकायक क्या है, हकायक ये है कि 12.5% महंगाई थी दिसंबर में, जो कि 3 गुना है इस खित्ते की एवरेज महंगाई के अंदर। हकायक ये है कि आज खाद जो 1700 रुपए उसका ऑफिशियल रेट है, वो 2500 में 2600 रुपए में मिल रही है, और वो भी उसको भी लेने के लिए लाइनों में लगना पड़ता है, नायाब है। और ये इनको 6 महीने पहले पता था कि गैस शॉर्टेज आने लगी है नवंबर दिसंबर में, तो ये प्रोडक्शन अपनी मैनेज उसके हिसाब से गैस की सप्लाई जो है वो करें, नहीं की इन्होंने। आज जो है वो खाद भी शॉर्ट है, गैस की लोड बिल्कुल सही है। मैं हसन उन्होंने- मुर्जा साहब की तरफ उन्होंने नहीं, आपको हाँ देखें जाना। टाइम आपको काफी मिला बसरा साहब। उन्होंने हाँ लाई जाना। हसन मुर्जा साहब की तरफ चलते हैं। वैसे हुकूमत का लग रहा है कि ये प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, हुकूमत तो फिर अगले साल में करनी है ना। बसरा साहब ने कहा लेकिन कि अली मज़ीद 5 मुमताज साल एक दे दें। फिक्रा, ये प्रैक्टिस चल रही है, चिल्ली उड़ती है उड़ जाए, एक फिक्रा नो बॉल होती है हो जाए, कैच छूट जाए। अगर नून लीग और पीपल्स पार्टी भी करप्शन ते गुड गवर्नेंस से भाषण देना तो फिर समझ लो क्या जी हसन मुर्जा साहब, क़यामत दी निशानी है। हसन मुर्जा साहब, जिंदा रहने की कोई निशानी महंगाई नहीं। यार तुसी गरीब क्यों नहीं होए? हसन मुर्जा साहब को जरा मौका दें जरा प्लीज। तमाम दोनों अहबाब से मेरी गुजारिश है जी, हसन मुर्जा साहब को मौका। हसन आप मुर्जा लोग भी साहब, गरीब हो जाते हैं जिस तरह आवाम गरीब हुई है। हसन मुर्जा साहब आपको अपने दोस्त से टाइम खुद देना पड़ेगा। जी जी देखिए हसन मुर्जा साहब को तो टाइम पूरा दें जी। 300 कनाल के बसरा बंगाल में रहते हैं, अरबपति बन गए आज सारे। अब ये जरा अब चुप कराएंगे तो मैं बात जी जी करूंगा। जी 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 आज जी बसरा ने सच्ची बातें की हैं और मेरा दिल कर रहा है कि मैं इसका माथा चूम लूं। आज इसने अपनी हर नाकामी, अपनी हर तबाही की जिम्मेदारी आज बसरा ने ले ली, और यहां तक कोई भी ये बात मानने को आज भी तैयार नहीं है। इसने मुशर्रफ को भी आज कहा कि गंदा था, इसने जनरल ज़ियाउल हक को भी कहा कि गंदा था, अयूब खान जिसके बेटे इनके साथ बैठे हैं इसने उसको भी कहा कि वो गंदा था। 70 साल में तो वो मौसूफ भी आते हैं ना जी। भी जिम्मेदार है। आज जिम्मेदार है, आप लोग भी जिम्मेदार है। आज शाहिया का वारिस भी बसरा बन के बैठा हुआ है। मैं कहता हूं कि ये सच्चा अयूब खान का नाना लिया करो, पीपल्स पार्टी वाले अयूब खान का नाना लिया करो। मैं इसकी चीज मानने को तैयार हूं, और मेरे बुजुर्ग से जेड़े
کہ نون لیگ والے ضیاء دا نا تے تسی ایوب خان دا نانا لیا میری عرض تے سننا نہ بسرا تینوں نہیں بولنا چاہیے یار، کی کر رہے ہیں بسرا؟ جی مرزا صاحب سر گزارش یہ ہے کہ اس ملک کی تباہی جو ہوئی ہے وہ یا آمروں نے کی ہے یا ان کی چھتری کے نیچے پلنے والے یہ جو چھوٹے چھوٹے لیلے ہیں نا، یہ بسرا ٹائپ، انہوں نے اس ملک کو کھوکھلا کیا ہے۔ جس وقت یہ گئے معیشت کا بیڑا غرق ہوا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کو سنبھالا دیا ہے۔ مشرف جب حسن مرزا صاحب پروگرام کو مجھے کلوز کرنے سر، حسن مرزا صاحب کا آخری جملہ، مجھے پروگرام کو کلوز کرنے کے حسن مرزا صاحب آخری جملہ حسن مرزا سٹیج ہلا کر بہت زبردست ہے، اتنا اللہ دی کا حسن مرزا کا بڑا حسن مرزا صاحب بسرا صاحب کے لیے آخری جملہ، بڑا بھنڈ بسرا صاحب کے لیے آخری جملہ، بھنڈ میں نے نہیں دیکھا۔ پیپلز پارٹی کو جو بھنڈ ملا کیا بات ہے، بیلا بلا لیا کر حسن مرزا صاحب ساتھ ہونا ہے۔ اور بہت چلیں سر پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا سر۔ بسرا صاحب آپ کا، حسن مرزا صاحب آپ کا اور رانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔